अस्सलाम वालेकुम। मैं रिफ़त खुर्शीद गपशप विद रिफ़त के प्लेटफ़ॉर्म से आज फिर आपके साथ हूँ। दुनिया में अटल रिश्ता, सबसे ताकतवर रिश्ता माँ-बाप का है, जो अपनी औलाद की बेहतरीन तालीम और तरबियत के लिए हर हद से गुज़र जाने को हर वक़्त तैयार रहता है। और आज के दौर में जहाँ पर तालीम की इतनी अहमियत हो गई है कि एक इंसान को चपरासी लगने के लिए भी कम से कम मैट्रिक तालीम अशद ज़रूरी है। तो इस दौर में एक गरीब से गरीब इंसान भी अपनी औलाद की तालीम के लिए हर हरबा इस्तेमाल करने को तैयार है। लेकिन बदकिस्मती से हम तालीम की तरफ तो बहुत तवज्जो दे रहे हैं, लेकिन तरबियत कहीं नज़र नहीं आती। मैं कई दफ़ा सोचती हूँ कि हमारे बुज़ुर्गों के दौर, हमारी दादी-दादा के, नानी-नाना के दौर, तब तालीम इतनी आम नहीं थी। लोग अक्सर तालीम याफ़्ता नहीं थे। तब तो शायद मेरा ख़्याल है कि मैट्रिक भी बहुत बड़ी तालीम कंसिडर होती थी। लेकिन मुआशरे में बहुत अमन, सुकून और चैन था। लोग एक-दूसरे की इज़्ज़त करते थे। आँख में शर्म और हया थी। एक इंसान की बेटी पूरे इलाके की बेटी समझी जाती थी। और हर इंसान दूसरे इंसान से मोहतरम और मोतबर रिश्ते की हैसियत से बात करता था। कोई शख्स किसी दूसरे को चचा, ताया, बाबा के बगैर नहीं बुलाया जाता था। किसी औरत से बात करने के लिए भी माँ जी, बीबी या बहन का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता था। जबकि आज के दौर में तालीम तो पहले से कई गुना ज़्यादा बढ़ चुकी ही। ये तालीम इतने शोबे हो चुके कि कई शोबे ऐसे हैं जिनका हमें इल्म ही नहीं। लेकिन तरबियत नाम की कोई चीज़ हमें दिखाई नहीं देती। आज मैं आपके साथ अपना साथ ज़ाती पेश आने वाला एक वाक़या जो हार्डली 3-4 महीने पहले की बात है, वो डिस्कस करूँगी। हुआ कुछ यूँ कि मुझे अपनी खाला को डेवो के मेन टर्मिनल से पिक करना था। उनका मुकर्रर करदा टाइम 12 बजे था। मैं उनके टाइम के मुताबिक घर से निकली और जैसे ही मैं अपनी सोसाइटी के मेन गेट के नज़दीक पहुँची, तो साइड लेन से एक गाड़ी निकली जो मेरी साइड के दरवाजे के साथ हिट कर गई। झटका इतना ज़ोरदार था कि मैं हिल के रह गई। बहरहाल मेरे बाहर निकलने से पहले वो लड़का बाहर निकला और साथ ही खड़े 3-4 गार्ड्स भी वहाँ पर पहुँच गए। वो लड़के ने कहना शुरू कर दिया कि इन्होंने गलत साइड से गाड़ी लेकर आई हैं और मेरी गाड़ी के साथ टकरा दी है गाड़ी। गार्ड्स कहने लगे कि यार तुम क्या बात कर रहे हो? गाड़ी तुमने टकराई है उनके साथ, उनकी गाड़ी आगे थी, जबकि तुम्हें एक साइड लेन से निकलते हुए एहतियात करनी चाहिए थी। एक तुम गलत बात कह रहे हो और ऊपर से एक खातून समझते हुए उन्हें प्रेशराइज़ करने की कोशिश कर रहे हो। ये आर्ग्यूमेंट्स जारी थे कि इन द मीन टाइम मैं भी गाड़ी से बाहर निकली और मैंने कहा कि तुम क्या कर रहे हो? तुम साइड से आ रहे हो। वो लड़का कहने लगा कि आपकी स्पीड ही बहुत तेज़ थी। मैंने कहा यकीनन मेरी गाड़ी की स्पीड तेज़ थी और तेज़ होनी चाहिए थी क्योंकि मैं मेन रोड पे आ रही हूँ। जबकि तुम साइड लेन से आ रहे हो, तो मेन स्ट्रीम में शामिल होने के लिए तुम्हें अपनी स्पीड को कंट्रोल करना चाहिए था और दाएँ-बाएँ देखते हुए गाड़ी मोड़नी चाहिए थी। तुमने आके सीधा मेरी गाड़ी के साथ गाड़ी टकरा दी है। जबकि वो लड़का बज़िद था कि गलती आपकी है। मुझे ये बात सुनकर उस लम्हे बहुत गुस्सा आया, लेकिन मैंने उससे कहा कि चूँकि मुझे इस वक़्त जल्दी है, मैं तुम्हें आकर देखती हूँ, मैं तुम्हें छोड़ूँगी नहीं। बहरहाल गार्ड्स जो उस वक़्त सामने खड़े थे, वो भी कहने लगे कि बाजी चूँकि आपको जल्दी है, आप जाइए अपना काम करके आएँ, हम इस बच्चे के वालिदैन के साथ राब्ता करते हैं। मैं अपने काम के लिए निकल गई और अपनी खाला को पिक करके वापस आई और मैंने अपनी वालिदा को सारा किस्सा सुनाया। मेरी ये बात सुनते मेरी वालिदा ने कहा कि मुझे इस वक़्त मालूम हो रहा है कि तुम्हें गुस्सा है। बेटा, गुस्सा नहीं करना, कोई बात नहीं, जो गाड़ियाँ मेन सड़क पे चलेंगी, उन्हीं के एक्सीडेंट्स होंगे। गैराज में खड़ी गाड़ियों के एक्सीडेंट्स होने का तो कोई एहतमाल नहीं ना, तो गुस्से में नहीं आना, कोई बात नहीं। अल्लाह ताला ने अगर तुम्हें गाड़ी दी है, तो इसको रिपेयर करने के वसाइल भी तुम जानती हो तुम्हारे पास हैं। तो गुस्से में नहीं आना और आराम से इस मामले को ख़त्म कर देना। हमें किसी से बिल्कुल चार्जेज़ या गाड़ी को रिपेयर करने के पैसे नहीं चाहिए। हम अपनी गाड़ी की मेंटेनेंस खुद करवा सकते हैं। इसलिए किसी के साथ गुस्से में या बद-इख़लाक़ी से पेश मत आना। बहरहाल मामला ख़त्म हो गया। दूसरे दिन शाम को सिक्योरिटी रूम से मुझे फ़ोन आया कि जिस लड़के ने आपकी गाड़ी के साथ गाड़ी टकराई थी, हमने उनके वालिदैन से राब्ता किया है और वो इस वक़्त सिक्योरिटी ऑफ़िस में मौजूद हैं। आप प्लीज़ तशरीफ़ लाएँ
کیونکہ وہ لوگ بھی کاروباری لوگ ہیں، وہ صبح اویلیبل نہیں ہوتے، لیکن اس وقت وہ اپنے آفس سے آنے کے بعد سیدھا ہمارے پاس ہی یہاں بیٹھے آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ آپ پلیز آئیے اور اس مسئلے کو سارٹ آؤٹ کر لیجئے۔ بہرحال میں سیکیورٹی آفس گئی، جیسے ہی میں اندر داخل ہوئی 3-4 افراد جو وہاں بیٹھے تھے ایک دم سے مجھے دیکھ کر کھڑے ہو گئے۔ خیر سلام دعا کرنے کے بعد ہم بیٹھے، پھر میرا ان سے تعارف کروایا گیا۔ ایک اس لڑکے کا باپ تھا اور 2 اس کے چچا تھے اور ایک ان کے ساتھ والے ہمسایوں میں سے ایک معتبر شخص تھا۔ یہ چاروں لوگ لمبی لمبی داڑھیوں والے معتبر لوگ نظر آ رہے تھے۔ بہرحال لڑکے کا باپ بولنے لگا، وہ کہنے لگا کہ ہمیں بہت افسوس ہے کہ ہمارے بچے کی وجہ سے آپ کی گاڑی کو نقصان ہوا اور آپ کو پریشانی بھی ہوئی۔ برائے مہربانی ہم اس کے لیے شرمندہ بھی ہیں اور معذرت خواہ بھی۔ آپ ہمیں بتائیے، ہم آپ کی گاڑی کا نقصان کا ہرجانہ دینے کے لیے تیار ہیں، اور اگر آپ چاہیں تو ہم خود بھی آپ کی گاڑی کو لے جا کر ریپیئر کروا سکتے ہیں۔ جیسے آپ کو مناسب لگے گا ہم یہ کام کرنے کے لیے تیار ہیں۔ میں نے بڑے تحمل سے ان کی ساری باتیں سنتے ہوئے انہیں جواب دیا کہ دیکھیے محترم، میری والدہ نے مجھے ابھی بڑی لمبی تقریر کر کے بھیجا ہے اور ان کی باتیں ساری ٹھیک ہیں، گو کہ کل اس وقت مجھے بہت غصہ تھا، لیکن بات میری والدہ کی بالکل ٹھیک ہے۔ اللہ نے اگر ہمیں گاڑی دی ہے تو گاڑی کو ٹھیک کرانے کے وسائل بھی اللہ کے حکم سے موجود ہیں۔ میری آپ سے صرف یہی ریکویسٹ ہے کہ آپ اپنے بچوں کو اپنی غلطی ایڈمٹ کرنا سکھا دیجئے۔ اگر آپ کا بیٹا اس وقت مجھے یہ کہہ دیتا کہ جی میں معذرت خواہ ہوں، غلطی سے ایسا ہو گیا، جبکہ وہ بھی جانتا تھا اور اب تو آپ لوگ بھی جان گئے ہوں گے کہ غلطی اسی کی تھی، اگر وہ مجھے اس وقت یہ کہہ دیتا کہ مجھ سے غلطی ہو گئی تو میں نے اسے کیا کہنا تھا؟ آپ لوگ جانتے ہیں کہ ہماری سوسائٹی میں تمام ویل ٹو ڈو لوگ رہتے ہیں، یہاں پر یہ چھوٹے موٹے ایکسیڈنٹس یا چھوٹے موٹے نقصان کی کوئی بہت زیادہ اہمیت نہیں، لیکن اگر وہ بچہ یہ کہہ دیتا کہ یہ مجھ سے غلطی ہو گئی تو مجھے بھی غصہ نہ آتا، اور دوسرا چونکہ میں جلدی میں تھی اور اس جلدی میں اس کے لمبے چوڑے آرگیومنٹس نے مجھے بلا وجہ غصہ دلا دیا۔ بہرحال میں بھی شرمندہ ہوں، مجھے بھی اس بات پہ اتنا غصہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ بہرحال میں یہی ریکویسٹ کروں گی کہ آپ اپنے بچوں کو اپنی غلطی ایڈمٹ کرنا سکھائیے۔ مجھے آپ لوگوں سے کسی قسم کے ہرجانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یہ سنتے ہی وہ تمام لوگ جو بہت پریشانی میں بیٹھے تھے اور مجھے محسوس ہو رہا تھا کہ ہر انسان کوئی نہ کوئی بات کرنا چاہ رہا ہے، ایک دم ہر ایک کے چہرے پر ایک اطمینان کی لہر آئی اور ان سب نے میرا بہت شکریہ ادا کیا۔ بلکہ ان میں سے ایک شخص نے کہا کہ ہم بہت پریشان تھے کہ ایک خاتون کے ساتھ نہ جانے کیسے آرگیومنٹس کرنا پڑے گا، ہم بھی بہت شکر گزار ہیں آپ کے کہ آپ نے بات کو اتنی جلدی اتنی آسانی سے ختم کر دیا۔ آپ واقعی ٹھیک کہہ رہی ہیں، آج کل کے بچے سنتے ہی نہیں اور اپنی غلطیوں کو چھپانے کے لیے گھر میں بھی آ کر جھوٹ بولتے ہیں اور طرح طرح کے آرگیومنٹس دیتے رہتے ہیں۔ بہرحال بڑے خوشگوار ماحول میں یہ واقعہ اپنے اختتام کو پہنچا اور ان لوگوں نے مجھے بہت دعائیں دی اور میرے بارے میں بہت اچھے خیالات کا اظہار کیا، میری تربیت کو بہت سراہا۔ الخارزمی کہتا ہے کہ اگر آپ نے کسی انسان کو پرکھنا ہو، اس کی ویلیو کا اندازہ لگانا ہو تو سب سے پہلے اس کا اخلاق دیکھیے۔ اگر وہ ایک بہترین اخلاق کا مالک ہے تو اس کی پرسنالٹی میں 1 نمبر ایڈ کر دیں، اور اگر اس کے پاس دولت ہے تو اس 1 کے ساتھ 1 صفر لگا دیجئے۔ اگر اس کے پاس خوبصورتی بھی ہے، وہ خوش شکل انسان ہے تو اس کی پرسنالٹی کے ساتھ 1 اور صفر لگا دیجئے، یعنی اس کی پرسنالٹی 100 ٹائمز بڑھ جائے گی۔ لیکن اگر اس کے پاس دولت بھی ہے اور خوبصورتی بھی ہے، وہ گڈ لکنگ بھی ہے، لیکن اس کا اخلاق اچھا نہیں، تو اس کی پرسنالٹی کے سے 1 کا لفظ اتار دیجئے، یعنی اس انسان کی پرسنالٹی صفر ہو جائے گی۔ کیا ثابت ہوا ساتھیوں کہ ایک انسان کو اپنا کردار، اپنی پرسنالٹی کو ایویلیویٹ کروانے کے لیے سب سے پہلے اخلاق کی ضرورت ہے۔ اگر ہمارا اخلاق اچھا ہے تو ہمارا اونچا مقام ہے، ہماری معاشرے میں عزت ہے، ہماری اللہ کے ہاں بھی عزت ہے، لیکن اگر ہمارا کردار اچھا نہیں تو ہماری ہر خوبی، ہر نعمت جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں نواز رکھی ہے وہ صفر ہو جائے گی۔ ہمیں تعلیم سے زیادہ تربیت پر زور دینا چاہیے۔
مجھے امید ہے آپ مجھ سے ایگری کریں گے، کیونکہ تربیت کے بغیر تعلیم بھی بالکل بیکار ہو چکی ہے۔ مجھے اپنی رائے سے آگاہ کیجیے، میرے چینل گپ شپ ود رفت کو سبسکرائب کیجیے، اسے شیئر کیجیے اور اپنی رائے سے آگاہ کرتے رہا کیجیے۔ انشاءاللہ اگلی دفعہ ایک نئی کہانی، ایک نئے واقعے کے ساتھ آپ کے سامنے دوبارہ آؤں گی۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔